الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں ارباز فاروق اور یہ ہے ہمارا چینل ڈیلی ہیلتھ ریمیڈیز. سب سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن کے بٹن پر کلک کریں تاکہ آنے والی نیکسٹ جو بھی ویڈیوز ہیں ان کی تمام اپڈیٹ آپ کو مل سکے. آج ہم اس ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے کہ اگر آپ کے گلے میں پین ہے تو آپ کون سی میڈیسن یوز کریں. تو اس ویڈیو کے بارے میں تمام انفارمیشن جاننے کے لیے اس ویڈیو کو پورا دیکھیں. تو اب ہم اس ویڈیو کی طرف آگے بڑھتے ہیں. تو ہم آپ کو سجیسٹ کرتے ہیں کہ اگر آپ کے گلے میں شدید پین ہے تو آپ کلیریٹیک اور انڈوکاسٹ یہ دو میڈیسن یوز کریں. کلیریٹیک جو ہے آپ صبح شام یوز کریں گے. کلیریٹیک یہ میڈیسن آپ صبح شام یوز کریں گے. دودھ کے ساتھ یہ میڈیسن آپ لازمی دودھ کے ساتھ یہ میڈیسن یوز کریں گے. اور انڈوکاسٹ جو ہے یہ آپ دن میں ایک دفعہ یوز کریں گے, پھر رات کے وقت یوز کریں گے. اگر آپ کے گلے میں کافی زیادہ پین ہے تو ساتھ میں آپ یہ نیمس ٹیبلٹ بھی یوز کریں گے. نیمس ٹیبلٹ جو ہے آپ دن میں دو دفعہ یوز کریں گے صرف صبح و شام. اور یہ میڈیسن آپ منیمم 3 سے 5 دن تک یوز کریں گے, اس سے زیادہ یوز نہیں کریں گے کیونکہ اس کا میڈیسن کا کوسٹ جو ہے وہ 3 سے 5 دن تک ہوتا ہے. اس لیے آپ یہ میڈیسن 3 سے 5 دن تک یوز کریں لازمی. اور آپ چکن ہاٹ والی چیزیں اور ٹھنڈی چیزیں جو ہیں ان سے پرہیز کریں, یہ بالکل بھی نہ یوز کریں. اور ایک اور اہم بات, آپ جب بھی کوئی بھی میڈیسن یوز کریں تو آپ اس کی ایکسپائری ڈیٹ جو ہے وہ ضرور چیک کیا کریں. بغیر ایکسپائری ڈیٹ چیک کرے آپ کوئی بھی میڈیسن نہ خریدا کریں. اور ہم آپ کو یہ میڈیسن ایز اے فارماسسٹ سجیسٹ کر رہے ہیں. اگر آپ یہ میڈیسن یوز کرنا چاہتے ہیں تو آپ کسی ڈاکٹر سے ضرور کنسرن کر لیں. ٹھیک ہے جی, خدا حافظ. آپ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں اور آخر میں آپ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن پر بھی کلک کریں تاکہ نیکسٹ آنے والی جو بھی ویڈیوز ہیں ان کی تمام انفارمیشن آپ کو مل سکے.